नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारी खबरों पर बात करनी है। सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ इस वक्त जो है कि इमरान खान की जो मेडिकल रिपोर्ट थी वो डॉक्टरों ने मुरतब कर ली है, मीडिया को जारी कर दी गई है और ये सुप्रीम कोर्ट में पेश होनी है। इसके ऊपर पूरी रिपोर्ट आपको सुनाऊंगा, थोड़ा सा इसका सियाको सबाक बताऊंगा। यही बताऊंगा कि इस रिपोर्ट के नतीजे में डील हो रही है कि नहीं, इमरान खान बाहर जा रहे हैं कि नहीं जा रहे, आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने इस मामले पर क्या कहा है, KPK में सड़कें बंद हैं, हर तरफ एहतजाज हो रहा है और उसका नुकसान मुल्क को क्या हो रहा है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ऊपर कातलाना हमला हुआ और उनके देखिए ये किस किस्म का मुल्क बन गया है, यहाँ पर इस तरह हर कोई अपने फ़ैसले करने लग गया है, तो इसको बड़ी एहतियात से बात करनी चाहिए। आसिफ जरदारी का बयान भी बड़ा चल रहा है, जिन्होंने इमरान खान के बारे में कहा कि जनाब 2 साल के बाद जेल बताती है अपना, तो इमरान खान चीखें क्यों मार रहे हैं। ये सारे मौज़ूआत बात करेंगे, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट है इस वक्त कि आपको वो ब्रेकिंग न्यूज़ सुनाई जाए, अल-शिफा आई ट्रस्ट हॉस्पिटल की रिपोर्ट सुनाई जाए, ताकि लोगों को पता चले कि इमरान खान के साथ मामला क्या है, तिब्बी रिपोर्ट क्या आई है। आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। अल-शिफा ट्रस्ट आई हॉस्पिटल के शोबा अमराज चश्म ने तिब्बी रिपोर्ट पेश की है, वो रिपोर्ट है। एक एक पॉइंट आपको बताऊंगा, गौर से सुनिएगा। मेडिकल बोर्ड के मुताबिक दाईं आंख की बीनाई में वाज़े बेहतरी आई है। दाईं आंख की नज़र 6/36 6/36 से बेहतर होकर 6/9 जुज़वी तक पहुंच गई। बाईं आंख की आंख नॉर्मल है और मुआयने में तसल्ली बख्श रिपोर्ट आई है। चश्मा लगाने के बाद बाईं आंख की नज़र 6/6 है, जो कि नॉर्मल इंसान की होती है, जवान आदमी की। OCT के मुताबिक दाएं आंख में सूजन कम हो रही है। रेटिना अपनी जगह मौजूद है, कोई अलहदगी की रिपोर्ट नहीं है। लेंस साफ है, आंख के अगले हिस्से में कोई तशवीशनाक अलामत नहीं। दाईं आंख के अंदरूनी हिस्से में खून रिसने के असरात कम हो रहे हैं। इलाज माहिरीन की निगरानी में जारी है, अद्वियात बाकायदगी से दी जा रही हैं। डॉक्टरों के शेड्यूल के मुताबिक अगली anti-VEGF डोज दी जा सकती है। मज़ीद टेस्ट और OCT, एंजियोग्राफी और FFA इलाज मुकम्मल होने के बाद तजवीज़ किए गए। सीनियर माहिरीन ने मरीज़ की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी। ज़ाती मौलजीन को भी फ़ोन पर तफसील से आगाह किया। ये बड़ा अहम नुक्ता है, ज़ाती मौलजीन वाला, मैं आपको बताऊँगा इसकी तफसील। अफवाहों और गैर ज़िम्मेदार अंदाज़ों से गुरेज करें, सिर्फ मुस्तनद मेडिकल राय को मानें। ये रिपोर्ट ज़ाहिर करती है कि बेहतरी हो रही है और इलाज दुरुस्त सिमत में जा रहा है। मरीज़ को बेहतरीन मुमकिन तिब्बी सहूलत फराहम की जा रही है। फॉलोअप भी जारी लगेगा। आवाम से रिक्वेस्ट है कि मेडिकल मामलात पर गैर माहिराना तबसरों से परहेज़ करें। इस रिपोर्ट से 2-3 बातें वाज़ेह होंगी। पहली बात तो ये है कि इमरान खान का इलाज सही हो रहा है। इमरान खान की नज़र के बारे में जो ये कहा जा रहा था कि 85% नज़र चली गई है एक आँख की, वो बिल्कुल गलत है। आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि इमरान खान की आँख में जो 70 एक आँख में तो 6/6 जवान आदमी जितनी नज़र है, और दूसरी आँख में जो है वो 70% वो उसमें बीनाई बाकी है। अच्छा, ये 30%, ये तो हर ऐनक लगाने वाले को इस तरह के मसाइल होते हैं, मेरे भी होंगे, आपके भी जो हो सकते हैं होंगे। तो इलाज जारी है, तखमीने अंदाजे ना लगाएं, अपनी तरफ से मेडिकल में खुद ना घुसें, और जो कुछ उनका इलाज हो रहा है उसके ऊपर तसल्ली रखें। इलाज हो रहा है। और अल-शिफा आई ट्रस्ट हॉस्पिटल, ये इतना अच्छा हॉस्पिटल है, इतना अच्छा, पाकिस्तान में आई हॉस्पिटल इससे अच्छा कोई नहीं है। तो ये बहुत अच्छा यहाँ पर इलाज हो रहा है इमरान खान साहब का। इस पर जो है सूरत हाल अब काबू में आ जाएंगी। लेकिन इसके साथ क्या हो रहा है? इसके साथ पार्लियामेंट में धरना हो रहा है, इसके साथ KPK में सड़कें बंद कर दी गई हैं। लोग ये भी कह रहे हैं KPK में सड़कें बंद करने की वजह से कितनी अमवात हो चुकी हैं, जो लोग ट्रैफिक में फंसे रहे, जो लोगों की ज़िंदगियाँ दुश्वार होती रहीं, तो वो बहुत मुश्किल लोगों के लिए है। उसका नतीजा क्या हो रहा है? उसका नतीजा ये हो रहा है कि स्टॉक मार्केट धड़ाम करके नीचे आ गई। वही स्टॉक मार्केट जिसके हम कसीदे गाते थे कि भाई पाकिस्तान की मईशत ने इतनी तरक्की कर ली है और पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट इतनी ऊपर जा रही है। स्टॉक मार्केट 2000 पॉइंट कम हो गई, 2000 पॉइंट, बहुत ज़्यादा झटका लगा है स्टॉक मार्केट को। और स्टॉक मार्केट जो है वो इस बात का इजहार कर रही है कि लोग मुतज़लज़ल हो गए।
تھوڑے دنوں پہلے لگتا تھا انویسٹر کو کہ اب دوبارہ وہ دھرنوں کا، سڑکیں بند کرنے کا، جلاؤ گھیراؤ کی سیاست کا وہ دور گزر گیا ہے. اب تو شہباز شریف صاحب حکومت میں ہیں، فیلڈ مارشل صاحب بڑے اچھے چل رہے ہیں، سارے ایک پیج پر ہیں، اور یہی سلسلہ آگے چلے گا. انویسٹر کو یہ سیاسی استحکام چاہیے ہوتا ہے، تو وہ انویسٹ کرتا گیا، اسٹاک مارکیٹ اوپر چلی گئی. لیکن جیسے ہی یہ عمران خان کی بیماری کے حوالے سے، جس میں سے اب آپ کو پتہ چل رہا ہوگا زیادہ تر جو بیانیہ بنایا گیا وہ جھوٹ پر مبنی تھا، اور عمران خان کی صحت تو بالکل ٹھیک ہے، آنکھ بھی بالکل ٹھیک ہے، اور اس عمر میں آنکھ کے مسئلے ہو جاتے ہیں، ان کا علاج ہوتا ہے، ان کا آپریشن ہوتا ہے، وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. اچھا، لیکن اب میں آپ کو اصل کہانی بتاتا ہوں کہ ہوا کیا. عمران خان جو ہے نا اب پریشان ہو گئے ہیں جیل میں. وہ آصف زرداری صاحب کا آپ نے بیان سنا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جیل 2 سال کے بعد جو ہے بندے کو بتاتی ہے کہ وہ کیا کر رہی ہے، اور خان صاحب جو ہے وہ ان کو اب سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے، اور اسی لیے انہوں نے زرداری صاحب نے کہا یہ چیخیں مارنا شروع ہو گئے ہیں کہ ٹانگ میں درد ہے، ہاتھ میں درد ہے. میں نے 14 سال جیل گزاری. تو اب ذرا میں آپ کو صورتحال بتاؤں. ایک بڑا ایشو بن گیا کہ فیملی ساتھ نہیں تھی، پارٹی کے لوگ ساتھ نہیں تھے، ان کو جو ہے کیوں نہیں ساتھ جان دیا. جب معائنہ ٹیم جا رہی تھی تو ڈاکٹر ان کو کہا، علیمہ خان اینڈ کمپنی کو، کہ اب انہیں ڈاکٹر بھیجتے لیکن سیاسی ڈاکٹر نہ ہو. اچھا، یہ جس لیول پر بات ہو رہی تھی، یہ اس لیول پر بات ہو رہی تھی کہ جس میں محسن نقوی صاحب بھی شامل تھے. تو محسن نقوی صاحب جہاں شامل ہوتے ہیں، آپ سب کو پتہ ہے کہ وہ سنجیدہ لوگوں کی طرف سے شامل ہوتے ہیں، تو وہاں پہ بات ہو رہی تھی. تو انہوں نے کہا ڈاکٹر ندیم قریشی، لیکن جو سیاسی ڈاکٹر نہیں ہیں ان کو بھیجنے. لیکن پھر ہوا کہ زمان خان، علیمہ خان زمان خان جو عمران خان کے بھتیجے ہیں، شاید ان کو بھیج دیں، تو وہاں سے انکار ہو گیا. پھر جو ہے نوشیروان برقی کا نام آیا، ادھر سے بھی انکار ہو گیا. اس چکر میں علیمہ خان نے کہا کوئی نہیں جائے گا، میں جاؤں گا. علیمہ خان کو نہیں جانے دیا، اس لیے کہ وہ پھر آ کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ باتیں کرتی ہیں، ملک کے خلاف باتیں کرتی ہیں. تو اس چکر میں ادھر معائنہ ہو گیا اور کوئی بھی بندہ وہاں پر نہیں پہنچا. یہ صورت حال وہاں پر رہی ہے. اور پھر جب یہ ڈاکٹر آئے، انہوں نے معائنہ کیا، 1.5 گھنٹہ وہاں پر دیکھی طبیعت عمران خان صاحب کی، 1.5 گھنٹہ معائنہ کیا. اس کے بعد ان کی ملاقات ہوئی بیرسٹر گوہر سے اور راجہ ناصر عباس سے. اور وہاں پر انہوں نے، ان ڈاکٹروں نے جو کہ اندر گئے ہوئے تھے، فون پر بات کی عمران خان کے ریکمینڈڈ ڈاکٹر سے، جو کہ ڈاکٹر عاصم اور ڈاکٹر خرم تھے، جن کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی. لیکن یہاں کے ڈاکٹرز نے وہاں کے ڈاکٹر سے 2 اپوزیشن لیڈرز کے سامنے، قومی اسمبلی اور سینٹ کے اپوزیشن لیڈر کے سامنے بات کر لی، تو بات کلیئر ہو گئی. یہ اب تک کی بات ہوئی ہے، اور اس میں اب کوئی ابہام نہیں رہا. کچھ لوگ اس سے نتیجہ نکال رہے تھے کہ سہیل آفریدی صاحب بھی اچھے بچے بن گئے اور یہ سب کچھ. تو اب جو ہے چیزیں ٹھیک ہو گئی ہیں، اور عمران خان صاحب کی ڈیل ہونے لگی ہے. عمران خان ملک سے باہر جانے والے ہیں. تو بھئی جہاں سے میں پتہ کرا سکتا تھا، اور خود بھی کوئی کامن سینس ہوتی ہے، کوئی ڈیل نہیں ہو رہی، کوئی بات ایسی نہیں ہو رہی، چیزیں سیدھی سیدھی چل رہی ہیں. اور سیدھی سی چیزیں اگر آپ کو پسند نہیں ہیں تو آپ اپنی مرضی کے نتیجے نکالتے رہیں. لیکن نتیجہ یہی ہے کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں. وہ کسی سیاسی کیس میں نہیں ہیں، وہ کرپشن کے کیس کے اندر ہیں، اور وہ اندر ہی رہیں گے جب تک کہ ان کی سزا ختم نہیں ہوتی. تو اس کے اوپر کوئی ہمدردی کے نوٹ لینے کی کوشش کرنی چاہیے. سیدھی سی بات ہے، عمران خان صاحب ابھی کافی عرصے تک جیل میں ہیں. اڈیالہ جیل بھی ہم سن رہے تھے بنی گالہ چل جائیں گے، بنی گالہ بھی نہیں جا رہے. ایسی کوئی کہانی نہیں ہو رہی. عمران خان صاحب جیل میں ہی ہیں، اور جیل میں ہی رہنے کے ان کے امکانات ہیں. ڈیل والی کہانیاں صرف یوٹیوبرز نے اڑائی ہوئی ہیں، اور بس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. انجینئر محمد علی مرزا کے حوالے سے بھئی ایک پتہ نہیں یار، لوگ قانون کو بھی ہاتھ میں لے لیتے ہیں اور اپنے آپ کو مذہب کا بھی سب سے بڑا امپلیمنٹر سمجھتے ہیں. ہر کوئی کسی دوسرے پہ الزام لگا دیتا ہے گستاخ ہونے کا، اور یہ بڑا خطرناک ٹرینڈ ہے. انجینئر محمد علی مرزا بھی اتنے ہی مسلمان ہیں جتنے ہم لوگ مسلمان ہیں، باقی سارے مسلمان ہیں. اور دوسرا، ریاست کسی فرد کو یہ اجازت نہیں دیتی کہ وہ کسی دوسرے کے اوپر جو ہے وہ یہ بہتان لگائے کہ وہ جو ہے مسلمان نہیں ہے، یا وہ بڑا مسلمان ہے یا وہ چھوٹا مسلمان ہے. تو ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا، بندہ بھی گرفتار ہو گیا. اور وہ قاتلانہ حملہ کدھر سے ہوا؟ ٹی ایل پی کی جانب سے ہی کوئی اس طرح کی حرکت ہو سکتی تھی. بندہ گرفتار ہو گیا، اور حکومت کو ان معاملات پر اب سختی کرنی پڑے گی. آپ مذہب کے فیصلے
جو ریاست نے کرنے ہیں اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتے۔ یہ ریاست کا یہاں پر کردار سامنے آتا ہے، یہ بڑی اہم بات ہے۔ بس فی الحال اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔